اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے ویورز کرنٹ افیئرز آف پاکستان میں نیشنل اسمبلی اینڈ پروونشل اسمبلی آف پاکستان سے ریلیٹڈ انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پیارے ویورز اس کو اچھی طرح سے دیکھ لیں کیونکہ یہ بہت موسٹ اپڈیٹڈ ہیں اور آپ لوگوں کو انشاءاللہ امتحان میں ضرور فائدہ پہنچانے والے ہیں نیشنل اسمبلی آف پاکستان میں جو اسپیکر ہیں وہ اسد کیسر صاحب ہیں اسپیکر جو ہیں نیشنل اسمبلی کے اسد کیسر صاحب ہیں اور جو ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ محمد قاسم خان سوری صاحب ہیں محمد قاسم خان سوری جو ہیں ڈپٹی اسپیکر آف نیشنل اسمبلی ہیں یہ ان کے ساتھ ساتھ فوٹوز دکھا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو اچھی طرح سے یاد رہے اس کے بعد ہے پروونشل اسمبلی پنجاب پروونشل اسمبلی پنجاب میں جو ہمارے سی ایم صاحب ہیں چیف منسٹر جو ہیں وہ سردار عثمان بزدار ہیں سردار عثمان بزدار جو ہیں وہ پنجاب اسمبلی کے چیف منسٹر ہیں اور جو سپیکر ہیں وہ نیشنل اسمبلی سوری پنجاب اسمبلی کے سپیکر جو ہیں وہ مسٹر پرویز الہی صاحب ہیں مسٹر پرویز الہی جو ہیں وہ پنجاب اسمبلی کے سپیکر ہیں اور ڈپٹی سپیکر جو ہیں وہ سردار دوست محمد مزاری صاحب ہیں سردار دوست محمد مزاری صاحب ہیں اس کے بعد کے پی کے پروونشل اسمبلی کے جو چیف منسٹر ہیں وہ محمود خان ہیں چیف منسٹر جو ہیں وہ محمود خان ہیں اور جو سپیکر ہیں وہ مشتاق احمد غنی صاحب ہیں اور جو ڈپٹی سپیکر ہیں وہ محمود جان ہیں محمود جان جو ہیں وہ ڈپٹی سپیکر ہیں اور مشتاق احمد غنی جو ہیں وہ سپیکر ہیں اور چیف منسٹر جو ہے وہ محمود خان ہیں اس کے بعد پروونشل اسمبلی سندھ کے جو سی ایم ہیں وہ سید مراد علی شاہ صاحب ہیں اور جو سپیکر ہیں ہمارے سندھ اسمبلی کے وہ آغا سراج خان دورانی صاحب ہیں جو سپیکر سندھ اسمبلی کے جو ہیں وہ آغا سراج خان دورانی صاحب ہیں اس کے بعد جو ہے ڈپٹی سپیکر جو ہے وہ مس ریحانہ لغاری صاحبہ ہیں مس ریحانہ لغاری صاحبہ جو ہیں وہ ڈپٹی سپیکر ہیں سندھ اسمبلی کے اس کے بعد بلوچستان اسمبلی میں جو ہیں چیف منسٹر جو ہیں وہ جیم کمال خان صاحب ہیں جیم کمال خان صاحب جو ہیں وہ بلوچستان کے سی ایم ہیں اس کے بعد سپیکر جو ہے وہ مسٹر عبدالقدوس بزنجو ہیں سپیکر جو ہے وہ مسٹر عبدالقدوس بزنجو ہیں اس میں ڈپٹی سپیکر بلوچستان اسمبلی کا ڈپٹی سپیکر نہیں ہوتا پیارے ویورز اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز اس کو لائک کریں اور مزید اپڈیٹس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ